کہ طلب علم، علم تو بڑا عام لفظ ہے، علم کا معنی ہے جاننا، اور علم اصل میں تو وہ ہے جو قرآن و حدیث کا علم ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے علوم کا مظہر ہو، وہ ہے حقیقت علم. لیکن اس علم کو کا جو حق ہے وہ دو چیزیں ہیں جو اس علم کے اندر داخل ہیں، اس علم کا ایک لازمی حصہ ہے، لازمی عنصر ہے، اس کے بغیر یہ علم پھیکا ہے، بے روح ہے، اور اس کا کوئی خاص فائدہ نہیں. دو چیزیں ہیں. پہلی چیز اس میں کہ علم جو ہے صرف جان لینے کا نام نہیں ہے، بلکہ اس علم کو اپنی زندگی میں اتارنے کا نام. جب تک اس علم کو اپنی زندگی میں اتارا نہ جائے اس وقت تک وہ علم بے روح ہے، بے جان ہے. جان تو لیا کہ نماز کیسے پڑھی جاتی ہے، لیکن جب نماز پڑھنے کھڑے ہوئے تو اس طرح نہیں پڑھی جو ہمارے علم کا تقاضا تھا، اس طرح نہ پڑھی. تو یہ علم بے جان ہے، بے روح ہے، اس کے اندر کوئی جان نہیں. تو علم جب تک مقرون بالعمل نہ ہو، اس کے ساتھ عمل لگا ہوا نہ ہو، وہ ایک بے جان چیز ہے، بے جسد، بے روح جسد ہے، بے روح جسم ہے. حضرت والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ ہی سے میں نے سنا، کسی کا مقولہ ہے کہ ناد العلم بالعمل فإن أجاب وإلا ارتحل، کہ جن علم اور عمل دو بھائی ہیں، جب علم آتا ہے تو وہ اپنے بھائی عمل کو آواز دیتا ہے کہ آؤ تم بھی آؤ. اگر وہ جواب دے دے تو ٹھیک، اور اگر وہ جواب نہ دے، یعنی علم نہیں آ گیا لیکن عمل نہیں آیا، تو علم بھی رخصت ہو جاتا ہے، وہ بھی چلا جاتا ہے. تو علم تنہا تو کوئی فضیلت کی چیز نہیں ہے جب تک کہ اس کے ساتھ عمل نہ ہو. اور اسی لیے میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اگر صرف علم جو ہے وہ مدار فضیلت ہوتا تو ابلیس سب سے بڑا عالم تھا. اتنا بڑا عالم، علم اتنا کہ امام رازی رحمۃ اللہ علیہ کو آخر وقت میں شکست دے گیا عقلی دلائل کے اندر. مشہور قصہ ہے، سنا ہوگا آپ نے. عین آخر وقت میں جاتے جاتے امام رازی تک کو شکست دے گیا، بلکہ بیچ میں بات یاد آئی حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی. وہ فرماتے ہیں کہ ابلیس میں تین عین ہیں، تین عین. وہ عالم بہت بڑا ہے، علم ہے تو عالم ہے، عالم کی عین ہے، اس کے بعد عالم ہے، کتنا بڑا عالم ہے کہ امام راضی کو شکست دیں. اور فرمایا کہ عابد بھی ہے، یعنی ایک زمانے تک عبادت بھی کرتا رہا، تو عبادت کی عین بھی ہے، اور عاقل بھی ہے، یعنی عقلی اعتبار سے عقل کی دلائل بھی بیٹھتی ہے. جو دلیل اس نے دی ہے نا کہ خلقتا ہوں من نار و خلقتا ہوں من طین، اللہ تعالیٰ کے سامنے جو دلیل پیش کی کہ اس کو تو آپ نے خلقتا نہیں، مجھے تو آگ سے پیدا کیا اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا، اور آگ افضل ہوتی ہے مٹی سے، تو اس عقلی دلیل کا جواب بھی کوئی آسان نہیں، بڑا عقلی استدلال ہے جو اس نے پیش کیا. عاقل بھی تھا، تو کہا عاقل بھی تھا، عالم بھی تھا، عابد بھی تھا، ایک عرصے دراز تک عبادت کرتا رہا. ایک عین کی کمی تھی، وہ یہ کہ عاشق نہیں تھا. اگر عاشق ہوتا تو پھر اپنی سارے علم ساری عقل کو قربان کر کے یہ کہتا کہ جب میرے مالک مجھے کہہ رہا ہے تو میں چاہے وہ کسی کے سامنے بھی سجدہ کرنے کو کہے میں سجدہ کروں گا. تو عالم تھا، عابد تھا، عاقل تھا، مگر ایک عین کی کسر تھی، وہ یہ کہ عاشق نہیں. تو بھائی اگر علم تنہا کافی ہوتا تو ابلیس بہت بڑا عالم تھا، لیکن وہ علم جو مصحوب مقرون بالعمل ہو، اور یہ عمل بھی بڑا دھوکہ ہے بھائی، یہ عمل جو ہے یہ بھی بڑا دھوکہ ہے. جیسے کہ ابھی گزرا کہ عبادت تو ابلیس نے بھی کی تھی، لیکن عبادت وہ معتبر ہے جو محبت کے ساتھ ہو، عشق کے ساتھ ہو، اللہ تعالیٰ کے لیے ہو، اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے خاطر ہو، اس میں ریاکاری نہ ہو، اس میں نام و نمود نہ ہو، اس میں حب جاہ نہ ہو، اس میں حب مال نہ ہو، تب تو وہ عبادت اور وہ عمل اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہے.
لیکن جس عمل میں شیطان نے کبر داخل کر دیا، عجب داخل کر دیا، حسد داخل کر دیا اور ریاکاری داخل کر دی، حب جاہ داخل کر دی، وہ ساری عبادت بے وزن ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں پرے کاہ کے برابر اس کی قیمت نہیں. اس لیے کہ وہ نام و نمود کے لیے، اللہ کے لیے نہیں ہے. تو علم عمل چاہتا ہے اور عمل عشق کو چاہتا ہے. جب تک عشق کے ساتھ نہ ملے گا اس وقت تک اس وہ عمل اللہ تعالیٰ کیا معتبر نہیں ہو. یہ عشق کو حاصل کرنے کا طریقہ کہ اپنے ان دسائیں سے باطنی سے پاک رہتے ہوئے آدمی انسان عمل کرے، اس کا واحد طریقہ وہ ہے جو سورہ فاتحہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں آپ کو تلقین فرمایا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. صراط مستقیم کا معنی دو سلسلے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ساتھ بھیجے، تو ان میں سے کتاب اللہ کے ساتھ کو ساتھ کے ساتھ رجال اللہ کو ملانا ضروری ہے، ورنہ گمراہی میں پڑے گا انسان. تو اس کا طریقہ ہمارے ہاں جو متوارث چلا آیا ہے پہلی صدی ہجری سے لے کر اور ہمارے آخر دور کے اکابر علماء دیوبند تک، وہ یہ ہے کہ اپنی تزکیہ کے لیے، اپنے آپ کو اخلاق باطنہ کے سنوارنے کے لیے اور رذائل سے پاک کرنے کے لیے کسی اللہ والے سے رجوع کیا جاتا ہے کہ اس سے اپنے باطن کی اصلاح کرائی جاتی ہے. اس کے بعد پھر باطن کی اصلاح کرنے کے بعد وہ عمل جو ہے صحیح معنی میں عمل بنتا ہے، روح والا عمل، محبت والا عمل، عشق والا عمل. اس کے بغیر وہ عمل اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول نہیں، جب تک کہ اس کے ساتھ محبت نہ ہو، اخلاص نہ ہو، للہیت نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کی فکر نہ ہو. اور یہ چیز عادتاً محض کتاب پڑھ لینے سے پیدا نہیں ہوتی، بلکہ اللہ والوں کی صحبت سے پیدا ہوتی. اور یہ وجہ ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ ہمارے اکابر میں سے حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ سے لے کر نیچے تک، حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت والد مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ، ان سب نے بلا استثناء اپنی تعلیم حاصل کرنے کے بعد کسی اللہ والے سے رجوع کیا تاکہ اپنے اخلاق باطنہ کو درست کروائے. اب آپ اندازہ لگائیے، نانوتوی جیسا جبل علم اور گنگوہی جیسا ابو حنیفہ اثر، وہ ایک ایسے شخص کے پاس جا رہا ہے حاجی امداد اللہ صاحب مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، جو ضابطے میں پورے درس نظامی کے بھی پڑھے ہوئے نہیں تھے. تو کسی نے حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا کہ حضرت یہ عجیب معاملہ ہے، ان کو چاہیے تھا کہ آپ کے پاس آتے، وہ عالم نہیں تھے، آپ عالم ہیں، آپ کیسے چلے گئے؟ کہا کہ بھائی دیکھو، اس کی مثال یہ سمجھو کہ جیسے ایک شخص ہے، اس سے کہو کہ بادام کیا ہوتا ہے، بادام جو ہوتا ہے نا، بادام کیا ہوتا ہے، تو وہ اس بادام کی تعریف پر زمین و آسمان کے قلابے بنا دے، اور اس کے خواص پر کو بھی جانتا ہے، اس کی تاریخ بھی جانتا ہے، اس کا جغرافیہ بھی جانتا ہے، کہاں پیدا ہوتا ہے. اس سے اگر کہو بادام پر ایک مقالہ لکھ دو تو بہترین تحقیقی مقالہ لکھ دے گا، جس میں بادام کی ساری خاصیات موجود ہوں گی، کا ذکر ہوگا، تاریخ کا ذکر ہوگا. لیکن سب مقالہ لکھنے کے بعد اس سے پوچھو گئی کبھی کھایا بادام؟ کیا کہ جی کھایا تو کبھی نہیں. تو اس نے کھایا تو کچھ نہیں، مقالہ بہت لمبا چوڑا لکھ دیا. ایک دوسرا شخص ہے کہ جس کو کچھ پتا نہیں ہے بادام کی تعریف کیا ہوتی ہے، خاصیات کیا ہوتی ہے، تاریخ کیا ہے، کہاں پیدا ہوتا ہے، لیکن روز صبح کو اٹھ کے کھاتا ہے. تو بتاؤ ان میں سے کون افضل ہوا؟ افضل وہ ہے جس کو بادام کی ساری تعریف معلوم ہے لیکن کھاتا نہیں، یا وہ افضل ہے وہ جو روزانہ کھاتا ہے اور پتہ کچھ نہیں؟ تو بھائی ظاہر ہے جو کھاتا ہے وہی فائدہ اس کا اٹھائے گا. کہا کہ بس یہ مثال سمجھ لو کہ ہم لوگ جب پڑھے تھے تو ہم نے ساری علم کی، دین کی، تاریخ، جغرافیہ، اس کا سارا فلسفہ یہ تو سیکھ لیا تھا، لیکن اپنی زندگی میں کیسے لائیں یہ ابھی تک پتا نہیں تھا. ہم حاجی صاحب کے پاس گئے تو انہیں اٹھا کر بادام منہ میں رکھ دیا کہ لو کھاؤ. تو الحمدللہ اس کا مقصد حاصل ہو. تو یہ بغیر صحبت کے یہ چیز حاصل نہیں ہوتی. اسی لیے فرمایا گیا کہ یہ زمانہ صحبت با اولیاء بہتر صد سالہ طاعت بیریا. یہ چند لمحے کی صحبت کسی اللہ والے کے میسر آ جائے تو وہ بعض اوقات سالہ سال کی عبادت سے بہتر ہے، کیونکہ وہ رخ موڑ دیتا ہے اس کا، انسان کی زندگی کا، اس کی سوچ کا رخ موڑ دیتا ہے. تو اس رخ کے مڑ جانے کی وجہ سے وہ ساری عبادت کارآمد ہو جاتی ہے.
یہ چیز آج کل ہمارے اندر محفوظ ہو رہی ہے. اب یہ سلسلہ ختم ہو رہا ہے کہ کسی اللہ والے سے اپنے آپ کو جا کر اپنی اصلاح کرائیں. فرمایا قال رب گزار صاحب حال شو پیش بڑھتے کا ملے پامال شو. یہ جب تک نہیں ہوتا اس وقت تک علم کا کبر علم کا خناس دماغ سے نہیں نکلتا اور اس کے نتیجے میں وہ رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے, طلب علم میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے. تو ایک تو لازمی حصہ علم کا لازمی عنصر جس کے بغیر علم علم نہیں وہ یہ ہے جو میں نے عرض کیا کہ عمل, اور عمل کے لیے کسی اللہ والے کی صحبت اٹھا کر اس کے آگے اپنے آپ کو پامال کر کے تب اس علم کا کی روح حاصل ہوتی ہے, وہ محبت اور عشق حاصل ہوتا ہے جو عمل کے اندر جان ڈالتا ہے. دوسرا عنصر اس کا علم کا لازمی عنصر یہ ہے کہ جو شخص علم کی دولت سے اللہ تعالیٰ نے اس کو مالا مال کیا ہو, علم کا خزانہ اس کو عطا فرمایا ہو, تو پھر وہ اپنی ذات کا آدمی نہیں ہوتا, وہ امت کی امانت ہوتا ہے. وہ امت کی امانت ہے, اس کی پوری زندگی امت کی امانت ہے. لہذا اس علم کا لازمی حصہ یہ ہے کہ وہ اپنے علم سے دوسروں کو بھی سیراب کرے, دوسروں کو دین کی طرف دعوت دے, دوسروں کو دین کی طرف بلائے اور دوسروں کے دل میں دین کی عظمت و محبت پیدا کرنے کی کوشش کرے. یہ بھی علم کا لازمی حصہ ہے, یہ اس سے جدا نہیں کیا جا سکتا.